मुख्तसर टाइम के लिए मैं दावत खिताब दूंगा अपने हर दिले अजीज एमपीए जलाल आतिश पर को समा पैदा कर, उजल भी काम उठे वो शबाब पैदा कर, अनायत खान को किसी इनकलाब के इंतजार न कर, जो हो सके तो खुद ही इनकलाब पैदा कर, तो अपने कायदीन का खूब हर दिले अजीज कहा जाए। अनायत खान जुदूस, अनायत खान जुदूस। माइक थोड़ा तिकर सदर जलसा जनाब मलक दुबई साहेब, मुर्तजा जावेद अवासी साहेब एमएलए, बैरिस्टर जावेद अवासी साहेब एमपीए, सरदार औरंगजेब नलोटा साहेब एमपीए, सरदार शामून जार खान साहेब एमपीए, अयूब खान आफरीदी साहब साबका एमपीए, मेरे बुजुर्गों पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मतवालों, मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं अपनी बात को बिल्कुल मुख्तसर करने की कोशिश करूंगा क्योंकि मेरे बाद कुछ मुकर्ररीन रहते हैं और मगरिब का वक्त भी करीब। मैं आप सब दोस्तों का, साथियों का, भाइयों का इंतहाई मशकूर और ममनून हूं कि आज पुरवकार महफिल में आपने मुझे और मेरे दोस्तों को मधु किया और हमें मौका दिया कि हम आपके सामने अपनी चंद गुजारिशात पेश कर सकें और जो इस मुल्क की मौजूदा सूरत हाल है, बिलखसूस हजारा डिवीजन और एक्टाबाद की, उसके ऊपर चंद बातें कर सकें। मुझसे पहले आने वाले मुकर्रीन ने बड़ी तफसील के साथ गुफ्तगू की और बड़ी तफसील के साथ अपना मौकफ बयान किया। मेरे दोस्तों, साथियों, यहां पर यह बात भी हुई, कुछ साथियों का कुछ मैंने मुझे महसूस हुआ कि कुछ साथियों का यह ख्याल है कि शायद मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत में या उसके मतवालों में कुछ कमी आ चुकी है, लेकिन आप लोगों के जगमगाते चेहरे देखकर, आपका जोश और खरोश देखकर, आपका यह पुरवकार जलसा देखकर, इंशाल्लाह ताला मैं दावे से कह सकता हूं कि मुस्लिम लीग की मकबूलियत में कमी नहीं बल्कि और ज्यादा बढ़ी है यह मकबूलियत और यह दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करे। मेरे दोस्तों, साथियों, आज ये लोग जो सुबह हजारा के नाम पर गली गली कूचे कूचे गालियां निकालते हुए, लोगों के घरों और दुकानों को जलाते हुए, लोगों की दुकानों को लूटते हुए जगह जगह आ रहे हैं, जा रहे हैं, उसकी वजह सिर्फ एक है कि उनको सुबह हजारा के साथ कोई दिलचस्पी नहीं, उनको सुबह खैबर के साथ कोई दिलचस्पी नहीं, उनको पाकिस्तान के साथ कोई दिलचस्पी नहीं, उनको दिलचस्पी है तो सिर्फ इस बात से दिलचस्पी है कि किसी तरह वो खोई हुई सीटें, किसी तरह वो खोया हुआ मकाम जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नुमाइंदों ने उनसे छीन लिया है, आपकी मदद से वो किसी तरह वो वापस हासिल कर सके। ये उनका मौकफ और मकसद है, इस मकसद के लिए वो जगह जगह फिर रहे हैं। और आज जब आप दौर की थाप पर हमें यहां पर लेकर आ रहे थे तो खुदा की कसम मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था। मेरे दोस्तों, साथियों, मेरे एबटाबाद के साथ, मेरे हल्के के साथ इन जालिमों ने, इन लाल मस्जिद के काफिलों ने वही जुल्म किया और मेरे एबटाबाद में लाशों का इन्होंने ढेर लगाया। मेरे दोस्तों, ये वो जालिम है, इन्होंने तारीख को दोहराया, जो कुछ इन्होंने लाल मस्जिद में किया वही इन्होंने एबटाबाद में किया और गरीब बच्चों को मरवाया, आज उनका पूछने वाला भी कोई नहीं। मैं आपसे यह सवाल करता हूं कि क्या गरीबों को मरवाने से, क्या बेगुनाह लोगों की लाशें निकलवाने से, क्या लोगों की दुकानें टूटने से सुबह हजारा बनेगा? मेरे दोस्तों, इनको तो यह भी नहीं पता कि सुबह बनता किस तरह है। और इनकी अपनी तारीफ देखें, इनकी अपनी तारीफ देखें कि हरिपुर के वो लीडर जो हरिपुर से उठ के आज एबटाबाद में आग लगाने आए हुए हैं, उनके वालिद मोहतरम तो वो शख्सियत है कि जब उन्होंने इक्तदार बतौर शमशीर संभाला तो जर्नैल साहब ने जो पाकिस्तान के सूबे थे उनको भी खत्म करके वन यूनिट बना दिया था। वो
اور قائد تحریک جس انٹرویو کا احمد نواز خان صاحب نے حوالہ دیا میں نے بھی وہ انٹرویو سنا اور میں ان کی باتیں سن سن کر جس اپنی زبان میں چاہتے ہیں کہ میرا منہ کھل گیا میری آنکھیں بھی کھل گیا کہ بابا نے کہ پہ فرمان دے ٹی وی تھی انہوں نے کہا میں باغی ہوں انہوں نے کہا میں آئین کی جب ان سے اینکر بات کرتی تھی تو وہ کہتے تھے میں آئین کو نہیں مانتا میں خدا کو نہیں مانتا میں اس کو نہیں مانتا میں اس کو نہیں مانتا سب افسوس اگر میں وہاں پہ بیٹھا ہوتا تو میں بابا جی سے بڑے ادب کے ساتھ یہ سوال کرتا کہ جب فرنٹیئر ہاؤس اقتباس کے اوپر پختونخوا ہاؤس کی تختی لگی تو آپ وہاں پہ کھڑے تالیاں بجا رہے تھے آپ وہاں پہ کھڑے فوٹو کھنچوا رہے تھے مٹھائی بانٹ رہے تھے اور خدا کی قسم اسمبلی میں جب یہ قرارداد آئی میں اور میرے یہ شہر ہم اٹھ کھڑے ہوئے اور میرا وہ فوٹو آج بھی اخبار میں لگا ہوا ہے جب میں کرسی کے اوپر کھڑا ہوا اور اعتراض کر رہا ہوں اس کے اوپر اور یہ فوٹو دبا ہے یہ آج ہمیں کردار کہتا ہے یہ آج ہمیں چور کہتا ہے اللہ کا قلم ہے کہ انشاءاللہ تعالی جس صوبے کی یہ آج بات کرتا ہے یہ ہزارے کا نام ہزارے بال کا نام کہنے والا میرا باپ تھا اس کا باپ نہیں یہ ہمیں لداخ کہتا ہے اور انشاءاللہ تعالی میں بالکل بڑی باتیں بڑی کرنی تھی لیکن مختصر کروں گا میں بیرسٹر جاوید عباسی صاحب کے ساتھ ظلم نہیں کرنا چاہتا میرے دوستوں آج یہ اقتباس میں جا کے جلوس اور جلسے نکالتے ہیں جو خون کی ہولی انہوں نے اقتباس میں کھیلی ہے خدا کی قسم ایک دن آئے گا یہ اقتباس کی عوام اور ہم خود ان سے اس کا جواب لیں گے اور ان کو حساب دینا پڑے گا کہ انہوں نے کیا کیا ہے یہ بات کرتے ہیں صوبے کی میں یہ آپ سے آج یہاں پہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں لکھ لیں کسی کتاب کے اندر لکھ لیں یہ بات کہ یہ صوبہ فوارا چوک سے لے کے میزائل چوک کے اندر نہیں بنے گا یہ صوبہ بنے گا تو پارلیمان کے اندر بنے گا اس پارلیمان کے اندر ہوگا جس میں انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ یہ آپ کے دوست بیٹھے ہوئے ہوں گے اور نواز شریف فخری اعظم پاکستان ہوگا اور یہ صبح انشاءاللہ تعالیٰ ہم بنائیں گے یہ صبح نواز شریف بنائے گا یہ کسی کا باپ نہیں بنا سکتا میرے دوستوں ساتھیوں یہ جو گلی گلی پگل بجاتے پھر رہے ہیں یہ جو گلی گلی بین بجاتے پھر رہے ہیں یہ جو گلی گلی بڑی بڑی باتیں کرتے پھر رہے ہیں ان کو تو سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے حالت تو یہ ہے کہ میں نے اقتباس کے لیے اپنے ساتھیوں کی مدد سے 4.5 ارب روپے کی پانی کی سکیم منظور کرائی پینے کے پانی کی ایک 6 انچی کا پیپ لانی ہے ایسی پینے کی پانی کی سکیم منظور کرائی تو ان باپ بیٹوں نے ہری پور والوں نے پورے ہری پور میں آگ لگا دی کہ جی ہمارا پانی ختم ہو جائے گا ہمارا فلان ختم ہو جائے گا یہ وہ نہیں برداشت کر رہے یہ آپ آج ایک صبح کی بات کر رہے ہیں یہ یکچیتی کی بات کر رہے ہیں کون سی یکچیتی ہوگی کس طرح سے یہ صوبہ بنے گا فوجی انڈر گراؤنڈ لگے ہوئے ہیں کہ کسی طرح ہری پور کو اسلام آباد کے ساتھ ملا دے کام ہی ختم ہو جائے ادھر آباسین ڈویژن بن جائے اور بیچ میں اقتباس والے جو ہے وہ رہ جائے میرے دوستوں ساتھیوں ان کی باتوں میں مہربانی کر کے نہ آئیں ہم نے اس سے پہلے بھی آپ کی خدمت کی ہے اور اللہ کا بڑا کرم ہے کہ 2.5 سال میں ہماری جو خدمت ہے اس نے ان کو اتنا پریشان کیا ہوا ہے کہ ان کو اپنی سیاست جاتی نظر آ رہی ہے ان کو اپنی سیاسی موت نظر آ رہی ہے اور اتنی پریشانی ہے کہ جو کچھ ان کو سامنے آتا ہے یہ الٹی سیدھی ہانکتے پھرتے ہیں اگر یہ اس بات میں سچے ہوتے اگر یہ اس جدوجہد میں سچے ہوتے تو سب سے پہلے یہ مسلم لیگ میں ان کو کہتے کہ آؤ ہمارے ساتھ چلو تمہارے پاس عوامی طاقت ہے تمہارا ساتھ اور میرے دوستوں ساتھیوں آخر میں ایک بات کہوں گا شعر و شاعری مجھے اتنی آتی نہیں ہے لیکن ایک شعر ہے کہ اپنے ہی ہاتھوں سے تراشے ہوئے پتھر کے صنم آج مندروں میں بھگوان بنے بیٹھے ہیں یہ تھے عنایت خان جنہوں نے بڑے جوشیلے انداز میں تقریر کی اب